آج ہم جس کی بات کر رہے ہیں اس کو تھوڑا سا کھولیں گے کیونکہ ہم نے اس مقام سے جو کہ الحمدللہ ہے اس مقامات ہے اس کے قیفیات ہے اس کی مشاہدات ہے اس سے پر ہم نیچے آگئے تھے عالم ہے اس میں کہ ہم نے صفات میں جو کہ رب ہے کہ رب تعالیٰ کے کی کیا کیا مقامات اور کیا کیا, کیا کام ہیں کمالات ہیں اور ہمارا اس سے کتنا واسطہ ہے اس طرح سے ہم آج کے بات شروع کر رہے ہیں کہ لَهُ الْأَسْمَاءُ الحسنہ بہت خوبصورت نام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس سے کاروش اب اسما کی کیا تجلیات ہے کیا کام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس لیے الحمدللہ کے بعد اور ان کے بعد رب کے بعد آج ہم ایک بات کر رہے ہیں الرحمن کے لیکن میں آج آپ لوگوں کو حضرت شاہ عبد العزیز مہدے دہلوی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کے کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا اس سے جتنا ہم اس کو ایک جائزہ لے رہے ہیں اس کے بعد پھر ہم کل رات پر رات خدا کرے کل رات ہی پورا ہو پھر ہم اس پہ چلے جاتے ہیں کہ اس کو کس حوالے سے کس طریقے سے اس کے کمالات ہے کس طریقے سے اس کے اثرات ہیں اور کیا کیا ان کے روشنیاں ہیں اور کیا کیا اس کے درجات اور وہ ہے اور انسانوں کا اور اس کے ساتھ کیا تعلق ہے تو ہم میں اب پہلے ہم اس کے ایک تعارفی تعارفی والا جسے کہتے ہیں نا کہ کوئی مہمان آپ کا جاتا ہے تو میں اس کا تعارف کر لیتا ہوں کہ یہ فلانا نام ہے اور یہ فلانے جگہ سے ہے اور اس کا یہ مقام ہے آج تو ہم اس پہ بات کریں گے اس کے بعد ان کے پہلوؤں پہ اور ان کے برکات اور ان کے کمالات پہ, پہ پھر آہستہ ایسا سے آگے چلیں گے اگر سب کو اکٹھا کر لیں گے تو آپ لوگوں کو بھی دیر ہو جاتی ہے اور ہمیں بھی دیر ہو جاتی ہے اور سمجھ سلیے تھوڑا سا الرحمن الرحیم و آنچ مطالع مطالق الرحمن الرحیم اینس جو کچھ الرحمن الرحیم سے وابستہ ہے وہ یہ ہے کہ حقیقت رحمت در حق باری تعالی اصال خیر و دف شخص ایک مجموعی بات تو آپ یہ سمجھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحمت یہ ہے کہ آپ پر وہ مہربانی کرے کہ آپ کو تمام خیر پہنچ جائے اور تمام نقصانات سے تباہی سے بچ جائے خیر آپ کو پہنچ جائے اور آپ اس خیر کے عالی مقام تک پہنچ جائے اور آپ برائی اور بدی سے بچیں اور ان کی آخری جو نتیجہ ہے بدی کا اس سے بھی آپ بچ جائیں تو رحمت کا ایک مختصر سا انہوں نے آپ کے سامنے وہ رکھ دیا کہ رحمت کا مطلب کیا ہے عام ہمارے ذہنوں کے لیے میں اس کی حقیقتوں کی ابھی نہیں بات کر رہا ہوں میں صرف ایک تعارف کروا رہا ہوں آپ کو کہ تعارف یہ ہے کہ آپ اس کو پہلے ذہن میں رکھیں تاکہ بات آگے آ جائے حقیقت رحمت در حق باری تعالی سال خیر و دفع شرس و رحمت او تعالی قسم دکھ اب ادھر بات آ گئی کہ رحمت خدا جب یہ کام کرتی ہے تو اب اس کے رحمت دو قسم کے ذاتی و صفاتی ایک آپ کا ذاتی رحمت اور دوسرا صفاتی جو اللہ کی صفتوں کے رحمت صفت تو میں نے پہلے راتوں میں بتا دیا تھا کہ صفتیں وہ ہیں جو کہ انسان کو ہم اس کی طبیعت صفت بولتے ہیں یہ آدمی بڑا مہربان ہے یہ آدمی بڑا پہلوان ہے یہ آدمی بڑا دلیر ہے یہ آدمی بڑا ہے یہ ہمارا صفتوں کا نام ہے کہ کس میں کیا وہ آدمی بڑا کنجوس ہے وہ بڑا آدمی بخیل ہے وہ آدمی بڑا سخی ہے اس طرح سے ضد متضاد نام ہے جو صفتوں میں شمار ہوتا ہے اس کا تو اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحمت دو قسم ہے ذاتی و صفاتی اب پہلے ہم ذاتی کو لے لیتے ذاتی بھی دو قسم کے ہیں ٹھیک وہ ذاتی نے دو قسم عام و خاص ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذاتی وہ صفت جو خاص ہے اور ایک عام ہے افاظ وجود ہر موجود ازان نصیبی دارا ایک تو آپ کا وہ رحمت ہے کہ جو کچھ ہے اس دنیا میں جو بھی ایک سانس والا ہے جو اس میں ہے وہ اپنی نظام میں جو چل رہا ہے یہ اللہ تعالیٰ کے رحمت سے ہی چل رہا ہے جو سرج نکل آیا اب جب سورج نکلا یہ میں اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں یہ نہ سمجھنا کہ میں آپ کو کوئی وہ وہ دے رہا ہوں نہ میں ہمیں سمجھنے کے لیے میں ایک مثال دیتا ہوں کہ روشنی ہو گئی اب اس روشنی اتنا عام ہے کہ اس میں یہ خصوصیت نہیں ہے کہ یہ مفتی صاحب کے لیے ہے میرے لیے نہیں ہے اس کے لیے ہے تو جانوروں کے لیے نہیں ہے اس کے لیے ہے جب وہ روشنی اوپر آتی ہے یہ صفت سورج کا تو وہ صفت اتنا عام ہو جاتا ہے کہ وہ ہر چیز جو ہے اس کی گرمی سے اس کے آپ کو کیا پتہ ہے خربوزہ کدھر پک رہا ہے آپ کو کیا پتا ہے کہ انگور کی اس سے فائدہ لے رہے نہ اعلان ہوتا ہے نہ یہ ہوتا ہے لیکن یہ رحمت عام ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کی صفت میں یہ رکھ دیا کہ وہ رحمت عام تو جو رحمت ذاتی دو اس عام و خاص کہ ہر موجود اذاں نصیب ادارہ وخاص خاص استعداد تقرب اللہ بخشیدن است پھر ایک خاص قسم کا آپ کا ذاتی صفت ہے کہ کسی کو یہ کر دے کہ اس کو اپنا قریب کر دے تو رحمت خدا و اندی جو ہے دو قسم کا ہو گیا عام کے لیے اور خاص اور پھر دوسرا جو ذات اب یہ میں ذاتی اللہ تعالیٰ کے بات کر رہا ہوں کہ اس کے تو وہ استد خاص و خاص استعداد تقرب اللہ بخش اس کو خاص استعداد سے نواز لیتا ہے خاص اعزاز دے دیتا ہے کہ تم میرے تقرب حاصل کر اس کو اپنے قریب کر دیتا ہے ایک تو وہ ہے کہ جو عام عام طور پہ ہو رہا ہے کہ بعض بندگان خود رب عن مخصوص تاشتا اور کچھ لوگوں کو جیسے کل رات بات ہو رہی تھی کہ فرشتے کو بھی رحمت خاص سے لے کر اس کو عبادت کے کام پہ لگایا اسی فرشتوں میں اگر جبرائیل علیہ السلام کے مقام کو دیکھا جائے اس کو اس کو پھر ایک تقرب خاص رحمت سے خاص مقام دیا ہوا ہے تو یہ آپ نے ذاتی اس میں دو چیزوں کا خیال کرنا ہے کہ وہ بھی استدا تدربعان مخصوص ہے وہ دو قسمہ قسمت اسی طرح سے آپ کے صفات کی رحمت وہ تو ذات کا ہو گیا صفات کے رحمت بھی آپ کے دو قسم کے وہ بھی عام کے لیے بھی ہے اور خاص کے لیے بھی ہے عام خاص عام نے انچ لائق بہر موجود الصفات و آراز و خاص ہر موجود رہا چیز دادن کے بعن مزیت و فضیلت بردیگران حاصل توان کر ایسا کہ جس چیز کو جس کی طبیعت کی ضرورت ہے اس کو اسی طرح سے انہوں نے بنایا کہ اس کی ضروریات اس صفت میں پوری ہو جائے شیر کو ایک قسم کا دان دے دیا مجھے اور آپ کو ایک قسم کا دان دے دیا مچھلی کو الگ قسم کے دان دے دیا پھر اسی میں اس کا خوراک کا سسٹم اس کا وہ جو کھاتا ہے وہ جو چیزیں اس کے ضرورت ہیں اور اس کا رحمت نے بغیر مانگے اس کو دیا ہوا ہے ابھی اس نے مانگا نہیں ہے کہ ایک دن آپ نے دیکھا ہو کہ شیر کھڑا ہوا اور رو رہا ہو کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایسے دان دے دے کہ میں ایسے چیروں اتنا طاقت ہو اتنا فلانا ہو اتنا یہ ہو تو جس چیز کے جس طرح اس کی طبیعت میں ان چیزوں کی ضرورت ہے تو رحمت عام نے اس چیز کو اس چیز میں مکمل کر دیا جو اپنی زندگی میں اس کی ضرورت ہے وہ آپ بھی ہے میں بھی ہوں تمام کائنات میں جتنی چیزیں آپ دیکھ رہی ہیں یہ اس کا خاص کمال اور وہ ہے صفات کا ظہور کہ وہ بغیر مانگے اس رحمت سے آپ کو جو جو چیز آپ کو چاہیے آپ کو وہ بنا کے دے دیتے ہیں بنایا ہوا ہے تخلیق کیا ہوا ہے رب ہے صحیح پس عظیم جا معلوم شو کہ بازوردن رحمان الرحیم در سور باوجود ان کے در تسمی نص ان دو اسم مذکور شدہ تکرار تکرار نیز یہاں کچھ لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ سورہ فاتحہ سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا اس کا ذکر کر لیا تو چند جملوں کے بعد پھر دوبارہ کیا ضرورت پیش آئیے تو تکرار ہے تو وہ کہتا ہے کہ وہ تو الگ ایک مقام ہے اور یہاں جو سورہ فاتحہ جو الحمدللہ اور الحمدللہ کے ساتھ رب العالمین اور رب العالمین کے ساتھ اپنے اسما کا نام رکھنا اور پھر اسما میں کون سا نام رکھنا الرحمن اور رحیم ساتھ اس کے لگا دیا اس سے یہ ہوا کہ وہ آوردن رحمٰن الرحیم درن صورت باوجود ان کے در نیز اندو اسم مذکور شدہ تکرار کہ رحمت کی در تسکیہ مذکورت ذاتی جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بسم اللہ میں بیان کیا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ذاتی بسم اللہ بسم اللہ پہلے ذات کا ذکر کیا شروع کرتا ہوں آپ کیا کہتے ہیں اللہ پہلے انہوں نے ذات کے نام سے بات شروع کی اس کے بعد اپنے اسما کی طرف آ گئے ٹھیک ہے تو اس لیے ذاتی اس وہ رحمت کی درنجا مذکور از صفاتی اس وہ چون ذاتی دو قسم اس جیسے ہم نے آپ سے کہہ دیا کہ ذاتی دو قسم کیا ہے وہ عام بھی ہے اور خاص بھی ہے برائے دلالت بران دو قسم اسم رحمان الرحیم تسکیہ تسمیہ مذکور فرمندہ اس لیے دو اب اس میں غور کرنے والی بات ہے کہ اس نے عام اور خاص دونوں کے لیے چونکہ یہ استعمال ہوا ہے تو اس میں رحمان اور رحیم ایک یک بعد دیگر ہے انہوں نے اس کا ذکر کر دیا چون سفاتی اس دو قسم است عام و خاص پھر میں نے آپ سے کہا کہ ذاتی بھی دو قسم کا ہے عام اور خاص صفاتی بھی میں نے آپ سے کہا کہ دو قسم کا ہے اللہ کے رحمت عام اور خاص ہے برائے دلالت بر ان دو قسم نیز دو اسم آوردن اس لیے آپ اپنے صفاتی اور ذاتی دونوں کے نام کے ساتھ اور اس کے بعد آپ نے خاص اور عام کے لیے دو نام استعمال کیا رحمان و رحیم کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے بعض گفت ان ذکر رحمٰن الرحیم در تسمیہ برائے تسکین حیبتی اصل کہ از ذکر اسم اللہ برنی خضر و دل را مدبوش نہیں کنت کچھ لوگ یہ ان کا یہ رائے ہے خیال ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نام ذاتی لیتا ہے بسم اللہ ہے اس کے بعد جب اس پہ اس کا اس کا حیبت طاری ہو جاتا ہے انسان کے اوپر تو اس حیبت کو کم کرنے کے لیے اس کو کہا رحمان الرحیم ہے خیر ہے خیر ہے آپ ابھی حوصلہ ہو جائیں تو اس لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں تاکہ وہ کہہ دے کہ میں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں تو اس پر جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ کمالات اور وہ حیبت جو اس پر طاری ہوتا ہے تو ایک دم اس حیبتی کیفیت کو جسے ہم لوگ کہتے ہیں سام پر وہ ودی نا پشتوں میں ایک ماور ہے کہ فلاں آدمی کا زیر اثر ہو گیا وہ تو وہ جو زیر اثر تھا کہ وہ اللہ کے نام کے اندر جو حیبت تھے وہ اس سے متاثر نہ ہو تو اس نے فوراً اس کے لیے ایک وہ مقام رکھ دیا کہ رحمان بھی ہے سب سب کرو رحیم بھی ہے یہ اس لیے کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے اور ادھر سورہ فاتحہ میں جو رکھا ہوا ہے اس کی جگہ درینجا برائے امید دوار ساختہ بندگا یہاں انہوں نے اپنا اللہ الحمدللہ وہ کون ہے رب العالمین کہ ہم اس ستائش کس کے لیے ہے سرب سجود ہونا کس کے لیے ہے جس کے لیے جو ہمارا رب ہے کس طرح رب العالمین تو رب بھی تو اس لیے آپ اللہ رحمان وہ رب اور رحمان یہ آپ کسی کو نہیں بول سکتے کسی پر یہ نام نہیں ہو سکتا کیونکہ نہ کوئی اللہ اور نہ کوئی ذات میں کمال مقام ہے اور اس طرح سے رب آپ کے صفات میں کمال ہے اور اس میں اسماں میں اس کا کمال ہے کہ اس طرح اسماں والا کوئی ہو ہی نہیں سکتا بغیر رحمان کے صحیح ہے